ألف كمي آيا سيولا لنور دا جاگوت چن كسي كارا نور دا بي كمي بارو اندى چن آيا سي هلا نوتا نبي بي پسند آيا سي تي كمي تاري اندى سيرا بنيا تاري اندى شان وچو زور لنگيا جين كمي جبا اندى يا دتنا هلا نتا آمنا نشان دتنا سواد كمي سبا نو حضور ہوئے سن شما پنیا رستے نور نور ہوئے سن توئیں کہنی توتے نے مدینے جانا سی چمو چمو جالیاں نو سینے لایا سی لام کہنی لا الہ الا اللہ میم کہنی محمد رسول اللہ ایسی اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل لاہوری دل والے سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس کریں ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں شکریہ